مزید اچھی اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے سبسکرائب کیجیے آئی ڈی ٹی وی چینل کو، اور سب سے پہلے ویڈیو دیکھنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک ضرور کیجیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں آئی ڈی ٹی وی، اور معراج کا موضوع ہے نبی پاک صاحب الاولاد صلی اللہ علیہ وسلم کے چلنے کی رفتار کے بارے میں۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم چلنے میں بہت ہی وقار و تواضع کے ساتھ قدم شریف کو زمین پر رکھتے تھے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ چلنے میں میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر تیز رفتار کسی کو نہیں دیکھا، گویا زمین آپ کے لیے لپیٹی جاتی تھی۔ ہم لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دوڑا کرتے تھے اور تیز چلنے سے مشقت میں پڑ جاتے تھے، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہایت ہی وقار و سکون کے ساتھ چلتے رہتے تھے، مگر پھر بھی ہم سب لوگوں سے آپ آگے ہی رہتے تھے۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بہت ہی باوقار رفتار کے ساتھ چلتے تھے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ بوقت رفتار آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ذرا جھک کر چلتے اور ایسا معلوم ہوتا تھا کہ گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی بلندی سے اتر رہے ہیں۔ ساقِ اصل قدم شاخِ نخلِ کرم، شمع راہ اصابت پہ لاکھوں سلام، کھائی قرآن نے خاک گزر کی قسم، اس کفے پاک حرمت پہ لاکھ سلام۔ اللہ رب العزت جل جلالہ ہمیں نبی پاک صاحب الاولاد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ کو پڑھ کر اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔